अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, नौजवान साथियों, मोहतरम बहनों, प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में निजासतों का बयान किया जाएगा। निजासत की दो अक़साम हैं। नंबर एक निजासत गलीज़ा, नंबर दो निजासत खफ़ीफ़ा। निजासत गलीज़ा का बयान पेशाब, पखाना, बहता खून, बहती पीप, मुंह भर के कै, दुखती आँख का पानी, दूध पीते लड़के या लड़की का पेशाब व पखाना, बच्चे की मुंह भर कै, मर्द या औरत की मनी, मज़ी, बदी, हराम जानवरों मसलन कुत्ता, बिल्ली वगैरह का पेशाब व पखाना। घोड़े का पेशाब निजासत गलीज़ा नहीं है बल्कि निजासत खफ़ीफ़ा है। हलाल जानवरों का पखाना जैसे गाय, भैंस वगैरह का गोबर और ऊँट, बकरी वगैरह की मेंगनी, इसी तरह मुर्गी, बतख की बीट, ये सब निजासत गलीज़ा हैं। निजासत गलीज़ा का हुक्म ये है कि अगर कपड़े या बदन पर एक दिरहम से ज़्यादा लग जाए तो उसका पाक करना फ़र्ज़ है। बग़ैर पाक किए अगर नमाज पढ़ ली तो नमाज न होगी, और इस सूरत में जानबूझकर नमाज पढ़ना सख्त गुनाह है। और अगर नमाज को हकीर समझते हुए इस तरह नमाज पढ़ी तो ये अमल कुफ़र होगा। निजासत गलीज़ा अगर दिरहम के बराबर कपड़े या बदन पर लगी हुई है तो इसका पाक करना वाजिब है। बग़ैर पाक किए अगर नमाज पढ़ ली तो नमाज मकरूह तहरीमी होगी, और ऐसी सूरत में कपड़े या बदन को पाक करके फिर दोबारा नमाज पढ़ना वाजिब है। अगर निजासत गलीज़ा दिरहम से कम कपड़े या बदन पर लगी हुई है तो इसका पाक करना सुन्नत है। अगर बग़ैर पाक किए नमाज पढ़ ली तो नमाज हो जाएगी, मगर खिलाफ सुन्नत है। लिहाजा ऐसी नमाज को दोहरा लेना मुस्तहब है, वाजिब नहीं है। निजासत गलीज़ा का दिरहम या इससे कम या ज़्यादा होने से मुराद ये है कि निजासत गलीज़ा अगर गाढ़ी हो, मसलन पखाना, लीद वगैरह, तो दिरहम से मुराद वज़न में 4.5 माशा है। लिहाजा अगर निजासत दिरहम से ज़्यादा या कम है तो इससे मुराद 4.5 माशा से कम या ज़्यादा होना है। और अगर निजासत गलीज़ा पतली हो जैसे पेशाब वगैरह तो दिरहम से मुराद लंबाई चौड़ाई है, यानी हथेली को खूब फैलाकर हमवार रखें और इस पर आहिस्तगी से इतना पानी डालें कि अब इससे ज़्यादा पानी नहीं डाला जा सकता। अगर डाला जाए तो पानी हथेली से बह जाएगा। चनाचे अब जितना पानी का फैलाव है इतनी मिकदार में लंबाई चौड़ाई का होना ये दिरहम के बराबर है। निजासत खफ़ीफ़ा का बयान हलाल जानवरों मसलन गाय, भैंस, भेड़, बकरी वगैरह का पेशाब और हराम परिंदों मसलन कव्वे, चील वगैरह की बीट, ये तमाम निजासत खफ़ीफ़ा हैं। निजासत खफ़ीफ़ा का हुक्म निजासत खफ़ीफ़ा का हुक्म ये है कि कपड़े या बदन के जिस हिस्से पे लगी हुई है अगर इसकी चौथाई से कम है तो माफ़ है। मसलन आस्तीन में निजासत खफ़ीफ़ा लगी हुई है तो अगर आस्तीन की चौथाई से कम में लगी हुई है तो माफ़ है, यानी इस सूरत में पढ़ी गई नमाज हो जाएगी, मगर बेहतर यही है कि इसे धोकर नमाज पढ़ी जाए। अलबत्ता अगर पूरी चौथाई में लगी हुई हो बग़ैर पाक किए नमाज न होगी। निजासत से कपड़े या बदन को पाक करने का तरीका। जो निजासत कपड़े या बदन पर लगी हो इसके पाक करने का तरीका ये है कि अगर निजासत दल वाली यानी गाढ़ी हो, मसलन पखाना, लीद वगैरह हो, तो इसके धोने में कोई गिनती मुकर्रर नहीं, बल्कि इस निजासत को दूर करना फ़र्ज़ है। अगर एक बार धोने से दूर हो जाए तो एक ही मर्तबा धोने से बदन या कपड़े पाक हो जाएगा।
اور اگر 4 یا 5 مرتبہ دھونے سے نجاست دور ہو تو اتنی ہی مرتبہ دھونا پڑے گا۔ ہاں، اگر 3 مرتبہ سے کم میں نجاست دور ہو جائے تو 3 بار دھونا بہتر ہے، اور اگر نجاست دل والی نہ ہو بلکہ پتلی ہو جیسے پیشاب وغیرہ تو 3 مرتبہ دھونے اور تینوں مرتبہ اپنی پوری قوت کے ساتھ نچوڑنے سے کپڑا پاک ہو جائے گا۔ ناپاکی کے مسائل متفرقہ۔ نجاست غلیظہ اور خفیفہ کے جو الگ الگ حکم بتائے گئے ہیں، یہ احکام اس وقت ہیں جبکہ بدن یا کپڑے میں لگے، اور اگر کسی پتلی چیز مثلا دودھ یا پانی میں نجاست پڑ جائے، چاہے غلیظہ ہو یا خفیفہ، دونوں صورتوں میں وہ دودھ یا پانی کہ جس میں نجاست پڑی ناپاک ہو جائے گا، اگرچہ ایک ہی قطرہ نجاست پڑی ہو۔ نجاست خفیفہ، اگر نجاست غلیظہ مل جائے تو وہ تمام نجاست غلیظہ ہو جائے گی۔ حرام جانوروں کا دودھ بھی ناپاک ہے، البتہ گھوڑی کا دودھ پاک ہے مگر اس کو پینا جائز نہیں۔ ناپاک زمین اگر سوکھ جائے اور نجاست کا اثر یعنی رنگ و بو جاتی رہے تو وہ زمین پاک ہو گئی، خواہ وہ ناپاکی ہوا سے سوکھی ہو یا دھوپ سے یا آگ سے، لہٰذا اس زمین پر نماز پڑھ سکتے ہیں مگر اس زمین سے تیمم نہیں کر سکتے، کیونکہ تیمم ایسی زمین سے کرنا چاہیے جس پر کبھی بھی نجاست نہ پڑی ہو۔ جو چیز سوکھنے یا رگڑنے سے پاک ہو گئی پھر اس کے بعد گیلی ہو گئی تو وہ چیز ناپاک نہ ہوگی، جیسے زمین پر پیشاب پڑنے سے وہ ناپاک ہو گئی، پھر وہ زمین سوکھ گئی اور نجاست کا اثر ختم ہو گیا تو وہ زمین پاک ہو گئی۔ اب اگر وہ زمین پھر گیلی ہو گئی یعنی پاک چیز سے تو ناپاک نہیں ہوگی۔ جو زمین گوبر سے لیسی یا لیپی گئی ہے اگرچہ وہ سوکھ جائے مگر پھر بھی عین اس زمین میں نماز جائز نہیں، البتہ ایسی زمین جو گوبر سے لیسی یا لیپی گئی ہو، اس کے سوکھ جانے کے بعد اس پر کوئی موٹا کپڑا بچھا کر نماز پڑھے تو نماز درست ہوگی۔ چند ضروری باتیں۔ کپڑے اگرچہ کتنے ہی میلے کیوں نہ ہو جائیں، جب تک ان میں ناپاکی نہیں لگے گی وہ ناپاک نہیں ہوں گے، لہٰذا ایسے تمام کپڑے جو ناپاک نہیں ہیں البتہ میلے کچیلے ہیں، ان کو ایک ساتھ دھو لیا جائے تو کوئی حرج نہیں۔ ایسے کپڑوں کے نہ تو دھونے کا کوئی مسئلہ ہے نہ ہی نچوڑنے کا، بس ایسے کپڑوں کا میل صاف کر کے جس طرح چاہے نچوڑ کر سکھانے کے لیے لٹکا دے، کیونکہ یہ پاک ہی تھے، صرف میل دور کیا گیا ہے۔ اس بات کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی عورت نے مذکورہ بالا کپڑوں کے ساتھ صرف ایک ہی کپڑا جو ناپاک تھا کپڑے دھونے کی مشین میں ڈال دیا تو اب یہ تمام کپڑے ناپاک ہو جائیں گے اور ان کے پاک کرنے کے لیے وہی بات درکار ہوگی جو پہلے بیان کی گئی ہے۔ لہٰذا اس پریشانی سے بچنے کے لیے کپڑے دھونے میں جو بھی عورت یا مرد کپڑے دھوئیں انہیں چاہیے کہ وہ ان کپڑوں کو جو ناپاک ہیں الگ رکھیں اور پہلے پاک کپڑوں کو دھو لیں، اس کے بعد ناپاک کپڑوں کو دھو لیں۔ اس کی یہ صورت بھی ہو سکتی ہے کہ پہلے ناپاک کپڑوں کے صرف ان حصوں کو پاک کرے جس پر ناپاکی لگی ہوئی ہے، اس کے بعد اب ان کو بھی جس طرح چاہے دھوئے کہ یہ کپڑے پاک تو ہو ہی چکے تھے، بس اب تو میل دور کرنا مقصود ہے۔ سالن پکانے کے لیے جو گوشت یا سبزی وغیرہ لائی جاتی ہے، پکانے سے پہلے اسے اچھی طرح دھو لینا چاہیے۔ اسی طرح آٹا گوندنے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو دھو لے، اگر ہاتھوں میں ناپاکی لگی ہوگی اگرچہ تھوڑی سی ہو تو آٹا گوندنے کے لیے جو پانی رکھا ہے اس میں ہاتھ ڈالتے ہی وہ ناپاک ہو جائے گا اور اس طرح اس پانی سے گوندنے والا آٹا بھی ناپاک ہو جائے گا۔ دودھ پیتے بچے یا بچی کا پیشاب بھی ناپاک ہوتا ہے۔ بعض عورتوں میں جو یہ مشہور ہے کہ دودھ پیتے بچے یا بچی کا پیشاب ناپاک نہیں ہوتا، یہ غلط ہے۔ اسی طرح اگر دودھ پیتے بچے نے منہ بھر قے کر دی تو اس قے سے نکلنے والا دودھ بھی ناپاک ہوتا ہے، لہٰذا ان چیزوں کے بارے میں بھی تمام خواتین و حضرات
ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں اور مسائل کے مطابق جو بیان کیے گئے ہیں عمل کریں۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ نجاستوں کے اس بیان کو یاد رکھ کے اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی تمام خواتین و حضرات کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، وما علینا الا البلاغ۔